पहला सलातीन बाब नंबर 8। आहद का संदूक रब के घर में लाया जाता है। फिर सुलेमान ने इसराइल के तमाम बुजुर्गों और कबीलों और कौमों के तमाम सरपरस्तों को अपने पास यरूशलेम में बुलाया, क्योंकि रब के अहद का संदूक अब तक यरूशलेम के उस हिस्से में था जो दाऊद का शहर या सयून कहलाता है। सुलेमान चाहता था कि कौम के नुमाइंदे हाजिर हों जब संदूक को वहां से रब के घर में पहुंचाया जाए। चनाचे इसराइल के तमाम मर्द साल के 7वें महीने इतानीम में सुलेमान बादशाह के पास यरूशलेम में जमा हुए। इसी महीने में झोंपड़ियों की ईद मनाई जाती थी। जब सब जमा हुए तो इमाम रब के संदूक को उठाकर रब के घर में लाए। लावियों के साथ मिलकर उन्होंने मुलाकात के खीमे को भी उसके तमाम मुकद्दस सामान समेत रब के घर में पहुंचाया। वहां संदूक के सामने सुलेमान बादशाह और बाकी तमाम जमा हुए। इसराइल ने इतनी भेड़ बकरियां और गाय बैल कुर्बान किए कि उनकी तादाद गिनी नहीं जा सकती थी। इमामों ने रब के अहद का संदूक पिछले यानी मुकद्दस तरीन कमरे में लाकर करोबी फरिश्तों के पैरों के नीचे रख दिया। फरिश्तों के पैर पूरे संदूक पर उसकी उठाने की लकड़ियों समेत फैले रहे। तो भी उठाने की ये लकड़ियां इतनी लंबी थी कि उनके सिरे सामने वाले यानी मुकद्दस कमरे से नजर आते थे, लेकिन वो बाहर से देखे नहीं जा सकते थे। आज तक वो वहीं मौजूद हैं। संदूक में सिर्फ पत्थर की वो 2 तख्तियां थी जिनको मूसा ने पूरब यानी कोहे सीना के दामन में उसमें रख दिया था, उस वक्त जब रब ने मिस्र से निकले हुए इसराइलियों के साथ अहद बांधा था। जब इमाम मुकद्दस कमरे से निकलकर सहन में आए तो रब का घर एक बादल से भर गया। इमाम अपनी खिदमत अंजाम न दे सके क्योंकि रब का घर उसके जलाल के बादल से मैमूर हो गया था। ये देखकर सुलेमान ने दुआ की। रब ने फरमाया कि मैं घने बादल के अंधेरे में रहूंगा, यकीनन मैंने तेरे लिए अजीम सुकूनत गाह बनाई है, एक मुकाम जो तेरी अब्दी सुकूनत के लायक है। रब के घर की मखसूसियत पर सुलेमान की तकरीर। फिर बादशाह ने मुड़कर रब के घर के सामने खड़ी इसराइल की पूरी जमात की तरफ रुख किया। उसने उन्हें बरकत देकर कहा, रब इसराइल के खुदा की तारीफ हो जिसने वो वादा पूरा किया है जो उसने मेरे बाप दाऊद से किया था, क्योंकि उसने फरमाया जिस दिन मैं अपनी कौम इसराइल को मिस्र से निकाल आया उस दिन से लेकर आज तक मैंने कभी न फरमाया कि इसराइली कबीलों के किसी शहर में मेरे नाम की ताज़ीम में घर बनाया जाए, लेकिन मैंने दाऊद को अपनी कौम इसराइल का बादशाह बनाया है। मेरे बाप दाऊद की बड़ी ख्वाहिश थी कि रब इसराइल के खुदा के नाम की ताज़ीम में घर बनाए, लेकिन रब ने एतराज किया, मैं खुश हूँ कि तू मेरे नाम की ताज़ीम में घर तामीर करना चाहता है, लेकिन तू नहीं बल्कि तेरा बेटा ही उसे बनाएगा। और वाकई रब ने अपना वादा पूरा किया है। मैं रब के वादे के ऐन मुताबिक अपने बाप दाऊद की जगह इसराइल का बादशाह बनकर तख्त पर बैठ गया हूँ। और अब मैंने रब इसराइल के खुदा के नाम की ताज़ीम में घर भी बनाए। उसमें मैंने उस संदूक के लिए मुकाम तैयार रखा था जिसमें शरीयत की तख्तियां पड़ी हैं, उस आद की तख्तियां जो रब ने हमारे बाप दादा से मिस्र से निकालते वक्त बांधा था। रब के घर की मखसूसियत पर सुलेमान की दुआ। फिर सुलेमान इसराइल की पूरी जमात के देखते देखते रब की कुर्बानगाह के सामने खड़ा हुआ। उसने अपने हाथ आसमान की तरफ उठाकर दुआ की, ए रब इसराइल के खुदा, तुझ जैसा खुदा कोई नहीं है, न आसमान और न जमीन पर। तू अपना वो अहद कायम रखता है जिसे तूने अपनी कौम के साथ बांधा है, और अपनी मेहरबानी उन सब पर जाहिर करता है जो पूरे दिल से तेरी राह पर चलते हैं। तूने अपने खादिम दाऊद से किया हुआ वादा पूरा किया है। जो बात तूने अपने मुंह से मेरे बाप से की वो तूने अपने हाथ से आज ही पूरी की है। ए रब इसराइल के खुदा, अब अपनी दूसरी बात भी पूरी कर जो तूने अपने खादिम दाऊद से की थी, क्योंकि तूने मेरे बाप से वादा किया था अगर तेरी औलाद तेरी तरह अपने चाल चलन पर ध्यान देकर मेरे हुजूर चलते रहे तो इसराइल पर उसकी हुकूमत हमेशा तक कायम रहेगी। ए इसराइल के खुदा, अब बराही करम अपना ये वादा पूरा कर जो तूने अपने खादिम मेरे बाप दाऊद से किया है। लेकिन क्या खुदा वाकई जमीन पर सुकूनत करेगा? नहीं, तू तो बुलंद तरीन आसमान में भी समा नहीं सकता। तो फिर ये मकान जो मैंने बनाया है किस तरह तेरी सुकूनत गाह बन सकता है? ए रब मेरे खुदा, तू भी अपने खादिम की दुआ और इल्तिजा सुन जब मैं आज तेरे हुजूर पुकारते हुए इल्तिमास करता हूँ कि बराह करम दिन रात इस इमारत की निगरानी कर, क्योंकि ये वो जगह है जिसके बारे में तूने खुद फरमाया, यहाँ मेरा नाम सुकूनत करेगा। चुनांचे अपने खादिम की गुजारिश सुन जो मैं इस मुकाम की तरफ रुख किए हुए करता हूँ। जब हम इस मुकाम की तरफ रुख करके दुआ करें तो अपने खादिम और अपनी कौम की इल्तिजा सुन। आसमान पर अपने तख्त से हमारी सुन, और जब सुनेगा तो हमारे गुनाहों को माफ कर।
اگر کسی پر الزام لگایا جائے اور اسے یہاں تیری قربان گاہ کے سامنے لایا جائے تاکہ حلف اٹھا کر وعدہ کرے کہ میں بے قصور ہوں، تو برائے کرم آسمان پر سے سن کر اپنے خادموں کو انصاف کر، قصوروار کو مجرم ٹھہرا کر اس کے اپنے سر پر وہ کچھ آنے دے جو اس سے سرزد ہوا ہے، اور بے قصور کو بے الزام قرار دے کر اس کی راستہ بازی کا بدلہ دے۔ ہو سکتا ہے کسی وقت تیری قوم اسرائیل تیرا گناہ کرے اور نتیجے میں دشمن کے سامنے شکست کھائے۔ اگر اسرائیلی آخر کار تیرے پاس لوٹ آئیں اور تیرے نام کی تمجید کر کے یہاں اس گھر میں تجھ سے دعا کریں اور التماس کریں، تو آسمان پر سے ان کی فریاد سن لینا، اپنی قوم اسرائیل کا گناہ معاف کر کے انہیں دوبارہ اس ملک میں واپس لانا جو تو نے ان کے باپ دادا کو دے دیا تھا۔ ہو سکتا ہے اسرائیلی تیرا گناہ اتنا سنگین گناہ کریں کہ کال پڑے اور بڑی دیر تک بارش نہ برسے۔ اگر وہ آخرکار اس گھر کی طرف رخ کر کے تیرے نام کی تمجید کریں اور تیری سزا کے باعث اپنا گناہ چھوڑ کر لوٹ آئیں، تو آسمان پر سے ان کی فریاد سن لینا، اپنے خادموں اور اپنی قوم اسرائیل کو معاف کر، کیونکہ تو ہی انہیں اچھی راہ کی تعلیم دیتا ہے۔ تب اس ملک پر دوبارہ بارش برسا دے جو تو نے اپنی قوم کو میراث میں دے دیا ہے۔ ہو سکتا ہے اسرائیل میں کال پڑ جائے، اناج کی فصل کسی بیماری، پھونپندے، ٹڈیوں یا کیڑوں سے متاثر ہو جائے، یا دشمن کسی شہر کا محاصرہ کرے۔ جو بھی مصیبت یا بیماری ہو، اگر کوئی اسرائیلی یا تیری پوری قوم اس کا سبب جان کر اپنے ہاتھوں کو اس گھر کی طرف بڑھائے اور تجھ سے التماس کرے، تو آسمان پر اپنے تخت سے ان کی فریاد سن لینا، انہیں معاف کر کے وہ کچھ کر جو ضروری ہے، ہر ایک کو اس کی تمام حرکتوں کا بدلہ دے، کیونکہ صرف تو ہی ہر انسان کے دل کو جانتا ہے۔ پھر جتنی دیر وہ اس ملک میں زندگی گزاریں گے جو تو نے ہمارے باپ دادا کو دیا تھا، اتنی دیر وہ تیرا خوف مانیں گے۔ آئندہ پردیسی بھی تیرے نام کے سبب سے دور دراز ممالک سے آئیں گے، اگرچہ وہ تیری قوم اسرائیل کے نہیں ہوں گے، تو بھی وہ تیرے عظیم نام، تیری بڑی قدرت اور تیرے زبردست کاموں کے بارے میں سن کر آئیں گے اور اس گھر کی طرف رخ کر کے دعا کریں گے۔ تب آسمان پر سے ان کی فریاد سن لینا، جو بھی درخواست وہ پیش کریں وہ پوری کرنا، تاکہ دنیا کی تمام اقوام تیرا نام جان کر تیری قوم اسرائیل کی طرح ہی تیرا خوف مانے اور جان لیں کہ جو عمارت میں نے تعمیر کی ہے اس پر تیرے ہی نام کا ٹھپا لگا ہے۔ ہو سکتا ہے تیری قوم کے مرد تیری ہدایت کے مطابق اپنے دشمن سے لڑنے کے لیے نکلیں، اگر وہ تیرے چنے ہوئے شہر اور اس عمارت کی طرف رخ کر کے دعا کریں جو میں نے تیرے نام کے لیے تعمیر کی ہے، تو آسمان پر سے ان کی دعا اور التماس سن کر ان کے حق میں انصاف قائم رکھنا۔ ہو سکتا ہے وہ تیرا گناہ کریں، ایسی حرکتیں تو ہم سب سے سرزد ہوتی رہتی ہے، اور نتیجے میں تو ناراض ہو کر انہیں دشمن کے حوالے کر دے جو انہیں قید کر کے اپنے کسی دور دراز یا قریبی ملک میں لے جائے۔ شاید وہ جلا وطنی میں توبہ کر کے دوبارہ تیری طرف رجوع کریں اور تجھ سے التماس کریں، ہم نے گناہ کیا ہے، ہم سے غلطی ہوئی ہے، ہم نے بے دین حرکتیں کی ہیں۔ اگر وہ ایسا کر کے دشمن کے ملک میں اپنے پورے دل و جان سے دوبارہ تیری طرف رجوع کریں اور تیری طرف سے باپ دادا کو دیے گئے ملک، تیرے چنے ہوئے شہر اور اس عمارت کی طرف رخ کر کے دعا کریں جو میں نے تیرے نام کے لیے تعمیر کی ہے، تو آسمان پر اپنے تخت سے ان کی دعا اور التماس سن لینا، ان کے حق میں انصاف قائم کرنا اور اپنی قوم کے گناہوں کو معاف کر دینا، جس بھی جرم سے انہوں نے تیرا گناہ کیا ہے وہ معاف کر دینا، بخش دے کہ انہیں گرفتار کرنے والے ان پر رحم کریں، کیونکہ یہ تیری ہی قوم کے افراد ہیں، تیری ہی میراث جسے تو مصر کے بھٹکتے بھٹے سے نکال آیا۔ اے خدا، تیری آنکھیں میری التجاؤں اور تیری قوم اسرائیل کی فریادوں کے لیے کھلی رہیں، جب بھی وہ مدد کے لیے تجھے پکاریں تو ان کی سن لینا، کیونکہ تو اے رب قادر مطلق نے اسرائیل کو دنیا کی تمام قوموں سے الگ کر کے اپنی خاص ملکیت بنا لیا ہے۔ ہمارے باپ دادا کو مصر سے نکالتے وقت تو نے موسیٰ کی معرفت اس حقیقت کا اعلان کیا ہے۔ آخری دعا اور برکت۔ اس دعا کے بعد سلیمان کھڑا ہوا، کیونکہ دعا کے دوران اس نے رب کی قربان گاہ کے سامنے اپنے گھٹنے ٹیکے اور اپنے ہاتھ آسمان کی طرف اٹھائے ہوئے تھے۔ اب وہ اسرائیل کی پوری جماعت کے سامنے کھڑا ہوا اور بلند آواز سے اسے برکت دی۔ رب کی تمجید ہو جس نے اپنے وعدے کے عین مطابق اپنی قوم اسرائیل کو آرام و سکون فراہم کیا ہے۔ جتنے بھی خوبصورت وعدے اس نے اپنے خادم موسیٰ کی معرفت کیے ہیں وہ سب کے سب پورے ہو گئے ہیں۔ جس طرح رب ہمارا خدا ہمارے باپ دادا کے ساتھ تھا، اسی طرح وہ ہمارے ساتھ بھی رہے، نہ وہ ہمیں چھوڑے نہ ترک کرے، بلکہ ہمارے دلوں کو اپنی طرف مائل کرے تاکہ ہم اس کی تمام راہوں پر چلیں اور ان تمام احکام اور ہدایت کے تابع رہیں جو اس نے ہمارے باپ دادا کو دی ہیں۔ رب کے حضور میری یہ فریاد دن رات رب ہمارے خدا کے قریب رہے تاکہ وہ میرا اور اپنی قوم کا انصاف قائم رکھے
اور ہماری روزانہ کی ضرورت پوری کرے، تب تمام اقوام جان لیں گی کہ رب ہی خدا ہے اور کہ اس کے سوا کوئی اور معبود نہیں ہے۔ لیکن لازم ہے کہ آپ رب ہمارے خدا کے پورے دل سے وفادار رہیں، ہمیشہ ان کی ہدایت اور احکام کے مطابق زندگی گزاریں، بالکل اسی طرح جس طرح آپ آج کر رہے ہیں۔ رب کے گھر کی مخصوصیت پر جشن۔ پھر بادشاہ اور تمام اسرائیل نے رب کے حضور قربانیاں پیش کر کے رب کے گھر کو مخصوص کیا۔ اس سلسلے میں سلیمان نے 22,000 گائے بیلوں اور 1,20,000 بھیڑ بکریوں کو سلامتی کی قربانی کے طور پر ذبح کیا۔ اسی دن بادشاہ نے صحن کا درمیانی حصہ قربانیاں چڑھانے کے لیے مخصوص کیا۔ وجہ یہ تھی کہ پیتل کی قربانگاہ اتنی قربانیاں پیش کرنے کے لیے چھوٹی تھی، کیونکہ بسم ہونے والی قربانیوں اور گلا کی نظروں کی تعداد بہت زیادہ تھی۔ اس کے علاوہ سلامتی کی بے شمار قربانی کی چربی کو بھی جلانا تھا۔ عید 14 دن تک منائی گئی۔ پہلے ہفتے میں سلیمان اور تمام اسرائیل نے رب کے گھر کی مخصوصیت منائی اور دوسرے ہفتے میں جھونپڑیوں کی عید۔ بہت زیادہ لوگ شریک ہوئے، وہ دور دراز علاقوں سے یروشلم آئے تھے۔ شمال میں لبو حمات سے لے کر جنوب میں اس وادی تک جو مصر کی سرحد تھی۔ 2 ہفتوں کے بعد سلیمان نے اسرائیلیوں کو رخصت کیا۔ بادشاہ کو برکت دے کر وہ اپنے اپنے گھر چلے گئے۔ سب شادمان اور دل سے خوش تھے کہ رب نے اپنے خادم داؤد اور اپنی قوم اسرائیل پر اتنی مہربانی کی ہے۔